وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول وما أضيف للنبي صلى الله عليه وسلم هو وما أضيف للنبي صلى الله عليه وسلم المرفوع جس چیز کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو اس کو مرفوع کہتے ہیں ہر وہ چیز جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کی گئی ہو اس کو مرفوع کہتے ہیں اس کا معنی کیا ہے کہ مرفوع حدیث وہ حدیث ہے جس میں کسی قول یا فعل یا تقریر یا صفت چاہے خلقی ہو یا خلقی اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو یہ حدیث مرفوع کی تعریف ہے کیا حدیث مرفوع کی تعریف یعنی اس سے پہلے آپ نے پڑھا حسن صحیح ضعیف تو یہ تقسیم ہے حدیث کی کس اعتبار سے صحیح یا ضعیف کے اعتبار سے قبول یا ناقبول کے اعتبار سے کیا ہے حدیث کی تین قسمیں ہیں صحیح حسن ضعیف اور یہ کہنے والے کے اعتبار سے یعنی کس نے کہا ہے اس کے اعتبار سے حدیث کی تین قسمیں ہیں ایک کیا ہے مرفوع دوسری موقوف اور تیسری مقتو مرفوع جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو موقوف جس کی نسبت اللہ صحابہ کرام کی طرف ہو اور مقتو جس میں تابعین یا تبع تابعین یا ان کے بعد والوں کی طرف نسبت ہو اس کو مقتو کہتے ہیں تو آج کی درس میں صرف مرفوع پڑھی جائے گی انشاءاللہ تو مرفوع حدیث وہ حدیث ہے جس میں کسی قول یا فعل یا تقریر یا صفت خلقی یا خلقی نسبت اللہ اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو جس میں کسی قول یا فعل یا تقریر یا صفت خلقی یا خلقی ان تمام چیزوں کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو وہ کیا ہے مرفوع ہے تو تعریف سے معلوم ہوا کہ حدیث مرفوع کی چار قسمیں یا پانچ قسمیں ہیں ایک قولی حدیث مرفوع ایک قولی ہوتی ہے یعنی اللہ کے رسول کی بات اللہ کے رسول کے الفاظ اس کو مرفوع قولی کہتے ہیں اس کی مثال آپ لوگ جانتے ہیں جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا انما الاعمال بالنیات مشہور حدیث ہے اسی طرح اللہ کے رسول نے فرمایا انس مروی ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ ولدی والناس اجمعین کہ کوئی مومن نہیں ہوگا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے ماں باپ اور بیٹوں سے زیادہ محبت کرنے والا ہوں بہت سارے اس کی حدیث قولی کی بہت ساری مثالیں بخاری مسلم ساری حدیثیں اس سے بھری پڑی ہیں جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا ان من اشراط الساعۃ ان یرفع العلم ویثبت الجهل ویشرب الخمر ویظہر الزنا یہ انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں یہ ہیں کہ علم ختم ہو جائے گا جہالت بڑھ جائے گی اور زنا عام ہو جائے گا شراب کو پیا جائے گا تو یہ قیامت کی نشانیاں ہیں تو یہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں کیا ہیں اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں آپ میں سے کوئی اور مثال دے سکتا ہے کوئی بھی مثال چاہے اردو میں یا عربی میں مرفوع قولی کی اللہ کے رسول کی بات کی مثال ہاں لا یحل ہاں ہاں یہ حدیث ہے یعنی اللہ کے رسول کی بات وہ کیا ہے قولی ہے یعنی مرفوع قولی جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کہی ہو اس کو کیا کہتے ہیں مرفوع قولی تو کوئی بھی حدیث اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نماز کے بارے میں فرمایا نماز کے بارے میں فرمایا کہ نماز سلو کما رہے تو نے اسلی جو بھی نماز کے بارے میں زکوٰۃ کے بارے میں جو بھی ہو جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا بنی الاسلام علی خمسن اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے یعنی جو بھی حدیث آپ پیش کریں گے وہ آپ کے لیے کافی ہے لیکن جو حدیث بیان کی گئی ہے وہ بھی پیش کریں گے تو وہ بھی کافی ہے یعنی مہم صحیح مثال ہونی چاہیے مرفوع قولی کی اب اسی طرح آپ نے تعریف میں یہ پڑھا کہ مرفوع حدیث میں سے ایک وہ حدیث ہے جو فعلی ہو جو فعلی ہو یعنی اللہ کے رسول کے کام اللہ کے رسول کا کام اللہ کے رسول علیہ السلام کے کام کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کرنا وہ کیا ہے حدیث فعلی ہے یعنی کسی بھی کام آپ نے کہا کہ اللہ کے رسول نے وضو فرمایا ایک مرتبہ توضأ النبی صلی اللہ علیہ وسلم مرتن یہ کیا ہے فعلی ہے مرفوع فعلی مرفوع فعلی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 11 رکعت تراویح کی نماز پڑھی جیسے سیدہ عائشہ نے کہا
ما كان يزيد في رمضان ولا في غير رمضان على 11 ركعه. کہ اللہ کے رسول رمضان یا غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. تو یہ کیا فعلی ہے؟ اللہ کے رسول کے فعل کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. اسی طرح حذیفہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اتا صبات تا قوم فبال قائما. اللہ کے رسول ایک کوڑے دان کے پاس آئے, وہاں پر آپ نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا. بخاری کی روایت ہے. تو حذیفہ اللہ کے رسول کے فعل کو بتا رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا. اب کھڑے ہو کر پیشاب کرنا کیا حکم ہے؟ یہ فقہی مسئلہ ہے. ضرورت ہو تو جائز ہے, لیکن اللہ کے رسول کے اکثر احوال یہ تھے کہ اللہ کے رسول بیٹھ کر پیشاب کرتے تھے. لیکن کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ آپ پر پیشاب کے چھینٹے نہ پڑیں, نہ پا اسی طرح آپ کی شرمگاہ کسی کے سامنے ظاہر نہ ہو پائے. ان شرطوں کے ساتھ جائز ہے, لیکن ضرورت کے طور پر یا جب آپ کہیں سفر کر رہے ہوں تو وہاں پر کوئی جگہ نہ ہو, اس صورت میں جائز ہے. جیسے کہ کچھ لوگوں نے بنا کے رکھی ہیں اور یہ چیزیں موجود ہیں. تو اللہ کے رسول کا یہ کیا ہے؟ فعل ہے. اللہ کے رسول کا فعل ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل یا قول اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف تو کیا ہے؟ وہ حدیث مرفوع ہے. وہ حدیث مرفوع ہے. اور اس میں تیسری چیز ہے یا تقریر, اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو وہ حدیث مرفوع ہے. تقریر کی مثال یہ ہے, مراد تقریر سے کہ اللہ کے رسول کے سامنے کوئی کام کیا گیا, اللہ کے رسول کے سامنے کوئی کام کیا گیا, اللہ کے رسول نے اس پر نقیر نہیں کی, اس کو روکا نہیں, اس کو منع نہیں کیا. اس کی مثال آپ لوگ گو جانتے ہیں, گو سانڈا جس کو بولتے ہیں, ہاں. تو وہ گو اللہ کے رسول کے سامنے رکھا گیا. خالد بن ولید کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول کے ساتھ کہاں داخل ہوا؟ میمونہ کے گھر میں داخل ہوا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اوتیا بے دب بن محنوز, اللہ کے رسول کے سامنے ایک بنا ہوا گو لایا گیا. تو اللہ کے رسول کو بتایا گیا کہ یہ گو ہے, سانڈا ہے. تو اللہ کے رسول نے ہاتھ اٹھا لیا اور کہا کہ میں یہ نہیں کھاتا ہوں, میری قوم نہیں کھاتی ہے, ہمارے یہاں پایا نہیں جاتا اور میں اسے گن محسوس کرتا ہوں. پھر خالد بن ولید نے اللہ کے رسول سے پوچھا, یا رسول اللہ حرام نہ ہو, کیا وہ حرام ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا حرام نہیں ہے. تو خالد بن ولید کہتے ہیں فجترر تو عقل, تو میں نے اس کو اپنی طرف کھینچا اور میں نے کھایا. وہ رسول اللہ ینظر, اور اللہ کے رسول دیکھ رہے ہیں. تو اگر حرام ہوتا تو اللہ کے رسول اس کو روکتے, اللہ کے رسول اس کو روکتے, اور اللہ کے رسول کے سامنے وہ کھا رہے ہیں. تو یہ کیا ہوا؟ تقریر ہوئی. کیا ہوئی؟ یہ حدیث تقریری ہوئی, جس کو حدیث مرفوع تقریر کہتے ہیں, حدیث مرفوع تقریری. اسی طرح گو ایک جانور, ایک چھوٹا سا وہ سانپ کی طرح ہوتا ہے لیکن موٹا ہوتا ہے, اور اس کا بل رہتا ہے نیچے زمین میں, ایک طرف دوسری طرف بھاگ جاتا ہے تو لوگ اس کو کھاتے ہیں, اور اس سے بہت ساری بیماریوں کا علاج بھی ہوتا ہے, بہت ساری بیماریوں کا علاج بھی ہوتا ہے. دب دب زواد زواد با ہاں دب بن ہاں. تقریر کی دوسری مثال, تقریر کی دوسری مثال, ایک منٹ بس, یہ تعریف بھی کر لوں بس اس کے بعد. ہاں میں بتا رہا ہوں پھر انشاءاللہ, اس کی مثالیں دے کر پھر بتا رہا ہوں انشاءاللہ. تقریر پھر پوچھیں گے انشاءاللہ, اب ایک میں مطلب پورا کر لوں پھر انشاءاللہ پوچھیں گے انشاءاللہ آپ سے. تقریر کی مثال, اور اللہ کے رسول نے ایک لڑکی سے پوچھا, این اللہ, اللہ کہاں پر ہے؟ تو اس لڑکی نے بتایا, یہ بخاری کی روایت موجود ہے, کہ اللہ آسمان میں, یا آسمان کی طرف اس نے اشارہ کیا. تو اللہ کے رسول نے اس کے سید سے کہا کہ اس کو آزاد کرو, فإنا مومن ہے, یہ مومنہ عورت ہے. تو اللہ کے رسول نے اس لڑکی کے اس کہنے پر کہ اللہ آسمان میں اقرار کیا, اللہ کے رسول نے اس پر نقیر نہیں کی, اللہ کے رسول نے اس پر نقیر نہیں کی. اسی طرح اللہ کے رسول کے سامنے عورتیں فجر کی نماز میں حاضر ہوتی تھیں, جیسے بخاری کی روایت ہے, اور اللہ کے رسول کو معلوم تھا, پھر بھی اللہ کے رسول نے ان کو روکا نہیں. تو یہ کیا ہوا؟ فعل تقریری ہو. کیا ہوا؟ فعل تقریری, یعنی اللہ کے رسول کے سامنے کچھ حادثہ ہوا, کچھ واقعہ پیش آیا, اللہ کے رسول نے روکا نہیں ان صحابہ کرام کو یا صحابیات کو. تو یہ ایک حدیث ہوئی تقریری, اگر وہ چیز ناجائز ہوتی تو اللہ کے رسول روکتے, تو اس کو بھی حدیث کہتے ہیں. لیکن یہ ہماری جو تعریف ہوگا حدیث کیا ہے؟ مرفوع تقریری, حدیث مرفوع تقریری. اور اس کے بعد چوتھی جو چیز ہے, مطلب لفظی تعریف کیا لکھی جائے, تقریر, اقرار کرنا ہے, اقرار کرنا, اس پر نقیر نہ کرنا. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو منع نہیں کیا, روکا نہیں. تقریر کے معنی کسی چیز کو ثابت کرنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو ان کے سامنے ثابت کر دیا, نقیر نہ کر کے, منع نہ کر کے.
اور دوسری چوتھی چیز کوئی بھی صفت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کی جائے وہ بھی حدیث ہوتی ہے, جیسے چاہے اخلاق کی صفت ہو یا پیدائشی صفت ہو. اخلاق کی صفت جیسے کان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس, اللہ کے رسول سب سے زیادہ سخی تھے. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول سب سے زیادہ سخی تھے. تو یہ کیا ہے, صفت ہے, خلوقی ہے, اخلاق کی صفت ہے. تو اگر کوئی بھی اخلاق کی صفت آپ اللہ کے رسول کے بارے میں یہ بیان کریں کہ اللہ کے رسول ایسے تھے ایسے تھے, تو یہ کیا ہوگی, صفت خلوقی ہوگی, اور یہ بھی حدیث ہوگی, یہ بھی حدیث ہوگی. اور یہاں پر جو تعریف کے مطابق حدیث مرفوع تقریر صفتی یا وصفی, حدیث مرفوع وصفی, حدیث مرفوع وصفی, شمائل, ہاں شمائل ساری چیزیں آ گئی اس میں. اور خلقی یعنی پیدائشی, جیسے برا بن عازب کہتے ہیں کہ کان رسول صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس وجہن, کہ اللہ کے رسول سب سے زیادہ خوبصورت چہرے والے تھے. تو یہ پیدائشی ہے, تو یہ بھی کیا ہے, حدیث مرفوع وصفی, حدیث مرفوع وصفی. اسی طرح انہوں نے کہا کہ لیس بطویل البین, اللہ کے رسول زیادہ لمبے نہیں تھے, ولا بالکثیر, اور نہیں زیادہ چھوٹے تھے, درمیانی قدامت کے تھے. تو اللہ کے رسول کے اخلاق کے بارے میں کوئی چیز بتائی جائے کہ اللہ کے رسول ایسے تھے, تو وہ حدیث ہوگی, لیکن حدیث وصفی ہوگی, مرفوع وصفی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائشی چیز بتائی جائے تو بھی وہ بھی حدیث مرفوع وصفی ہوگی. تو اب حدیث مرفوع کی تعریف سن لیجیے. حدیث مرفوع کی تعریف, ہر وہ قول یا فعل, ہر وہ قول یا فعل یا تقریر, ہر وہ قول یا فعل یا تقریر یا وصف, وصف کے اندر خلقی یا خلوقی دونوں آ گئے, وصف خلقی یا خلوقی, ہر وہ فعل یا قول یا تقریر یا وصف خلقی یا خلوقی جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کی جائے وہ حدیث مرفوع ہے. یا فعل یا تقریر یا وصف خلقی یا خلوقی, یعنی یہ تعریف لکھ لی سب نے, خلقی, خلق منع پیدا کرنا اور خلق منع اخلاق. تو شیخ مبارک آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مثال بیان کی اس کے علاوہ حدیث مرفوع وصفی کی مثال دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ شولڈر اور کانوں کے بیچ میں ہوا. یہ کیا ہے, یہ کون سی حدیث ہے, وصفی ہے, خلقی ہے, وصفی خلقی. جی اس کے بعد اللہ کے رسول کے اخلاق کی مثال کون دے گا, ایک حضرت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول اعظم کے ساتھ تقریباً 20 سال کے قریب رہا, 10 سال 10 سال کے جی, اور اللہ کے رسول نے مجھے کبھی ڈانٹا نہیں جی, اس کے بارے میں یہ کہا کہ یہ کیوں نہیں کیا اور کیا تو یہ کیوں. ہاں صحیح, یہ حدیث مرفوع وصفی ہے لیکن خلوق کی کیا ہے, خلوق کی. ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیر. اللہ کے رسول اعظم کے بارے میں اماں عائشہ سے پوچھا گیا, ہاں اماں عائشہ نے بتایا, یہ بھی ہاں یہ بھی اس میں چیز بات ہے انشاءاللہ, جزاک اللہ خیر. اب اللہ کے رسول کی قول کی مثال کون دے گا, جو مثالیں بیان کی گئیں ان کے علاوہ, اردو میں دیں کیسی بھی دیں, چاہے نماز کے بارے میں ہو, زکوٰۃ کے بارے میں ہو, حج کے بارے میں ہو. ہاں صحیح ہے, کہا کہ نماز میرے آنکھوں کے ٹھنڈک. ہاں صحیح بات ہے, ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیر. یہ قولی ہے جی, قولی. اب فعلی, اللہ کے رسول کا فعل, یعنی اللہ کے رسول نے کوئی کام کیا اور آپ اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کریں. اللہ کے رسول جب نماز پڑھ رہے تھے تو آگے بڑھے. ہاں یہ فعلی ہے, یہ دوسری مثال. اللہ کے رسول جب عصر کی نماز پڑھا رہے تھے ان کا داڑھی ہل رہا تھا, داڑھی ہل رہا تھا. ہاں ہاں, انس کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کیف کنتم تعرفون, کہ تم کیسے جانتے تھے کہ اللہ کے رسول ظہر یا عصر میں کچھ پڑھتے ہیں, تو کہتے تھے بے اضطراب لے تھے اللہ کے رسول کی داڑھی ہلنے کی وجہ سے. تو یہ کیا ہے, یہ فعل ہے, یہ فعل ہے. ہاں اللہ کے دمے کی قربانی کی, یہ فعل ہے. ممبر پہ چڑھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو تین بار آمین. ہاں یہ بھی فعل ہے, ممبر پہ چڑھنا. تو الحمدللہ حدیث مرفوع کی تعریف آپ لوگوں نے اچھی طرح یاد کر لی. اور اگر حدیث کی تعریف کی جائے کہ حدیث کس کو کہتے ہیں, تو یہی ہے, ہر قول یعنی مرفوع کی تعریف یہی ہے, اور حدیث کی تعریف بھی یہی ہے, ہر وہ قول وہ فعل تقریر صفت جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو وہ حدیث ہے, وہ حدیث ہے. تو الحمدللہ آج ہم نے
مرفوع حدیث کی تعریف پڑھی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ کے رسول کی حدیثوں کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. انشاءاللہ اگلے وقت نہیں ہے, اگلے درس میں انشاءاللہ مقتوع اور اس کے علاوہ جو دوسری چیزیں ہیں اس کو بیان کیا جائے گا انشاءاللہ. مقتوع تابعی کے قول یا فعل یا ان کے نیچے ان کو مقتوع کہتے ہیں موقوف. لیکن امام یہ صاحب منظومہ نے موقوف کی تعریف بعد میں کی ہے, یعنی اس کے بعد بیچ میں تعریف ذکر کی ہے, بعد میں موقوف کی تعریف کی ہے وہ نظم کے اعتبار سے اس حساب سے, ورنہ مرفوع اس کے بعد موقوف اس کے بعد مقتوع یہ تسلسل ہے. لیکن نظم والے یا شعر والے ان کا اپنا ایک اسلوب اور منج ہوتا ہے. مقتوع ہاں قطع سے, قطع یکتب نہ توڑنا, اور مقتوع اس کو اس لیے کہا گیا ہے کہ اس کا رشتہ مرفوع اور موقوف سے ٹوٹ گیا. اور اللہ کے رسول کی حدیث کو مرفوع کیوں کہا جائے؟ رفع منع بلند کرنا, کیا ہے؟ بلند کرنا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بلند اور اعلیٰ ہے, وہ رفعنا لک ذکر, آپ کا مرتبہ بھی بلند ہے, اسی لیے اس کو حدیث سے مرفوع کہا گیا. نام کے نام کا بھی لحاظ کیا جاتا ہے, نام کا بھی لحاظ کیا جاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہیں, باتیں ہیں, جو چیزیں ہیں, ان کا نام بھی ایک عظیم اور بہترین نام ہے. ان کا نام بھی عظیم اور بہترین نام کے مرفوع بلند اور اعلیٰ. اور کوئی سوال ہے اسی حدیث مرفوع کے متعلق؟ تو الحمدللہ ہاں. اب یہ دیکھیے آپ نے اچھا سوال کیا, مرفوع کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو. اب اس میں صحیح بھی ہو سکتی ہے, ضعیف بھی ہو سکتی ہے, مقتوع بھی ہو سکتی ہے, مقتوع نہیں موضوع بھی ہو سکتی ہے, ان کی قائل کے اعتبار سے مرسل بھی ہو سکتی ہے, منقطع بھی ہو سکتی ہے, تحقیق بعد میں چیز ہے. تو مرفوع سے مراد صحیح ضعیف جو بھی آپ نے نسبت کی وہ حدیث کہا جائے گی. اب بعد میں تحقیق کرنا یہ دوسری چیز ہے, تحقیق دوسری چیز ہے. سند وہاں تک پہنچ جائے, سند پہنچ جائے, یا آپ نے بھی کہا کہ اللہ کے رسول ایسے تھے تو ہم اس کو کیا کہیں؟ یہ مرفوع ہے. اور آپ نے اللہ کے رسول کے بارے میں ذکر کیا, اب اس کی تحقیق کے بعد معلوم ہوگا کہ صحیح ہے یا غلط ہے, وہ الگ چیز ہے. تو متن کے لحاظ سے یا اللہ کے رسول کی نسبت کے لحاظ سے, سند کے لحاظ سے نہیں, نہیں وہ ایک چیز ہے. لیکن کیا ہے, مرفوع کی یہی تعریف ہے کہ جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو. اور امام خطیب رحمہ اللہ نے کہا کہ مرفوع وہ حدیث ہے جس کو صحابی نے خبر دی ہو. تو اس پر کچھ لوگوں نے کلام کیا ہے کہ صحابی کا کیوں ذکر کیا, کوئی بھی ذکر کرے گا تو وہ مرفوع ہوگی. تو کسی امام ابن حجر نے جواب دیا کہ بھائی وہ صحابی صرف ایسی مثال کے طور پر ذکر کیے ہیں, تعریف کے اندر ذکر نہیں کیے ہیں. تو مرفوع جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو. اب تحقیق کا دور دوسری چیز ہے. جی ہاں تقریر کے نام, جزاک اللہ خیر, یہ تقریر کے نام میں شامل ہوگی. اللہ کے رسول نے جو چیزیں پوچھی گئی, یعنی قولی بھی ہے اور اس میں تقریر بھی ہے, یعنی جبریل علیہ السلام نے سوال کیا تو اللہ کے رسول نے کرا کیا, سوال سے منع نہیں کیا. نہیں تصدیق تو ایسے تصدیق یہ ہے کہ ایک آدمی نے سوال کیا اور آپ نے سوال کرنے سے روکا نہیں, اجنبی غریب تھا, تو یہ سوال کرنا ایک مسئلہ ہے. ہاں اور وہ اسی طرح اللہ کے رسول کے سامنے گھٹنا ٹیک کر بیٹھے, اللہ کے رسول نے اس چیز کو روکا نہیں, گھٹنے پر ہاتھ رکھے, تو اس میں تقریر بھی آ گئی. اور اسی طرح یعنی اس میں ادب کی جو چیزیں ہیں وہ اللہ کے رسول نے اس چیز کی اقرار کی. تو کچھ چیزیں اس میں تقریر ہیں, کچھ چیزیں قولی ہیں. تو ایسی بھی حدیث ہوتی ہے جس میں قولی اور فعلی دونوں شامل ہو جاتی ہیں, یا تقریر بھی شامل ہو جاتی ہے. جزاکم اللہ خیر. اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن حدیث سیکھنے سکھانے اور اس پر عمل کرنے توفیق. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.